فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. خطبے کے دوران اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو کیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیج سکتے ہیں یا نہیں, اہل علم کا اختلاف ہے, پر گنجائش ہے, پر گنجائش اس کے اندر موجود ہے. یعنی اگر کوئی شخص خطبے کے دوران کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو ہم کیا کہیں گے؟ ہم خاموشی کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج دیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. گفتگو اور بات چیت سے یقیناً منع کیا گیا ہے, پر یہاں کوئی گفتگو نہیں ہو رہی ہے, بلکہ خطبے ہی کا ایک حصہ ہے کہ جس میں گویا کہ سامعین سے دوسرے لفظوں میں گویا کہ طلب کیا جا رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجو, کیونکہ نبی کا نام آئے اور لوگ آپ پر درود نہ بھیجیں تو اس انسان کے لیے ہلاکت ہے اور بربادی ہے. تو ایسے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے آنے کے ساتھ, اگر اسی طریقے سے لوگوں نے ایک اور مثال دی ہے اہل علم نے کہ اگر کسی کو چھینک آ جائے اور کہے الحمدللہ تو کیا ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں یا نہیں, دونوں مسئلے ایک ہی طرح سے ہیں, دونوں طرح کی باتیں کہی گئی ہیں, گویا کہ گنجائش اس کے اندر مسئلے کے اندر موجود ہے.